على أن تغزرك أو الذي ينقض ظهرك وقال لك ذكرك فإن مع الأسر يسرا إن مع الأسر يسرا وإذا قررت قمت وإلى ربك قررت صدق الله العظيم. سهر كاوات سامات مكليا مستراتي في همائي خير مصدم کے ترانے گن گناتی تھی ابھی جبرید بھی اترے نظر قابے کے منبر سے ابھی جبرید بھی اترے نظر قابے کے منبر سے قیدنے میں درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے تبا صلی اللہ کا ہے کوئی سردار عالم ہے کوئی غمخوار امت ہے کوئی تو ہے کہ میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہو مولا یا سلی و سلی کا جن بچوں نے اپنی کلاس میں محنت کی طرح کر اور وہ قابل ہوئے کہ وہ پوزیشن لے سکیں تو پہلے نمبر پر ہم چھٹی کلاس کو دیکھیں فون نمبر 630 محمد فیضان اشرف 504 نمبر لے کر تیسرے نمبر پہ آئے نمان کر
हैं और सेकंड पोजीशन के लिए शहजाद रियाज का भी नाम लैंडिंग करेगा अरबाब साहब आप नाम देने के लिए 33 दो नंबर मोहम्मद बराबर 609 नंबर लेकर पहले पोजीशन पर السلام علیکم بیٹے آج ایک بہت خوشی کا دن ہے کہ ان بچوں نے 18 سال محنت کی اور آج اس کا جو روپ ہے اس کی جو کامیابی ہے اس کی خوشی وہ اپنے ساتھ سمیٹ کر لے کے جائیں گے گھر اور ایک سال ان کا مکمل ہوتا ہے تو ماشاء اللہ جو بچے چھٹی میں تھے تو وہ ساتویں میں جو ساتویں میں تھے وہ آٹھویں میں آٹھویں والے نائنتھ میں اور اسی طرح یعنی ایک مرحلہ جو آپ کا ہے وہ مکمل ہوتا ہے تو میں اس لحاظ سے آپ لوگوں کو اور آپ کے اساتذہ سے مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے پورا سال کلاسیں پڑھیں آپ ڈسپلن میں رہے آپ نے اپنی کلاسوں کو سنوارا اپنے اسکول کو سنوارا اور آج آپ لوگوں کی بھی کاغذوں سے اور آپ کے اساتذہ کی کاغذوں سے ایک خوبصورت اسکول جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے جو آپ کی ضروریات ہے جو آپ کی کمیاں ہیں وہ تو ہم نے پوری کرنی ہے لیکن پڑھائی کا مسئلہ جو ہے پڑھائی کے اندر محنت آپ نے کرنی ہے ہم نے آپ کو کورسز پرووائڈ کرنے ہیں ہم نے آپ کو استاد دینا ہے ہم نے آپ کو میرے لیے بیٹھنے کی جگہ دینی ہے ہم نے آپ کو بلیک بورڈ دینا ہے ہم نے آپ کو وائٹ بورڈ دینا ہے ہم نے آپ کو اسمارٹ بورڈ دینا ہے ہم نے آپ کو ایک خوبصورت ماحول دینا ہے جس کے اندر آپ بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں